कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन। मोहतरम नाज़रीन, मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो भी मखलूक़ात पैदा की है, फ़िज़िकल फ़िनोमेन ऑफ नेचर के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी मखलूक़ात है, जितनी भी जनता है, उन सब को एक ना एक दिन फ़ना होने हैं। चाहे वो पहलवान हो, चाहे वो शायर हो, चाहे वो स्कॉलर्स हो, चाहे वो मुफ्ती हो, चाहे वो मुजद्दिद हो, चाहे वो इमाम हो, और चाहे वो अंबिया इकराम हो, लेकिन मौत तो सबको आनी है। नेक और बद को, अच्छे और बुरे को, मोटे और ठिंगने को, सबको मौत आनी है। ये दुनिया एक किराए का मकान है, समझ लो। किराएदार कितना दिन रहता है, आखिर उसको वो मकान खाली करना पड़ता है। तो ये दुनिया को आखिरत की खेती बताया गया था। जहाँ हम बोएंगे वो आखिरत में हम काटेंगे। अब कौन सी फसल कर रहे हैं, कौन सा बीज बो रहे हैं, कौन सी एक्टिविटी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, कौन सा अमल कर रहे हैं, कौन सा कर्म कर रहे हैं, कौन सा हमारा मसला है, वो सारों का जवाब हमको आलम आखिरत में देना है, जिसको जजमेंट डे कहते हैं। इंसाफ का दिन, क़यामत का दिन, परलय, वो आने वाला है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद फैसला करेंगे। ना सिफारिश, ना रिकमेंडेशन, ना कोई वकालत, ना कोई रिश्वत, कुछ नहीं वहाँ चलेगी। खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसाफ करेंगे और ज़र्रे ज़र्रे का हिसाब होगा तुम्हारी ज़िंदगी का। तुम चाहे झूलों में झूल रहे हो, चाहे वीआईपी ज़िंदगी गुजार रहे हो, चाहे महलात में रहते हो, चाहे लाखों तुम्हारे फॉलोअर्स हैं, चाहे लाखों तुम्हारे आओ भगत तुम्हारी शख्सियत है, बड़ी पर्सनैलिटी है, बड़े मिनिस्टर हो, बड़े मालदार हो, दौलतमंद हो, सरवतमंद हो, और या तुम इज़्ज़त माब शख्सियत हो, या बहुत बड़े मुजद्दिद हो, बहुत बड़े जानकार हो, बहुत बड़े बहरुल उलूम हो, लेकिन तुम सबको मरना है। झूंपड़ी में रहने वाले आदमी को भी मरना है और हाई फाई पर्सनैलिटी और सेलिब्रिटी को भी मरना है। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं? कोई नेकी भी कर रहे हैं जो मरने के बाद हमें काम आएगी। ये लाइफ का डेमो है, फलाई इसको डेमो कहता है। ये ज़िंदगी जो तुम जी रहे हो ना, ये डेमो है, ट्रेलर है ज़िंदगी का। असली ज़िंदगी तो मरने के बाद चालू होने वाली है, जो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी होगी, सरग और नरक, जन्नत और जहन्नम की ज़िंदगी। उसके लिए आप क्या कर रहे हो? वहाँ रिश्वत नहीं चलेगी, वहाँ दौलत नहीं चलेगी, वहाँ तुम्हारी डिग्निटी नहीं चलेगी, वहाँ तुम्हारी हाई फाई पर्सनैलिटी का प्रभाव नहीं पड़ेगा। वो तो अल्लाह की ज़ात है, उससे हाई फाई कौन होगा? जिसने ज़मीन बनाई, जिसने चाँद सूरज बनाया, और जिसने दुनिया की हर चीज़ बनाई, ये गैलेक्सियाँ, ये ब्लैक होल, ये शम्स, ये नजूम, ये सब अल्लाह ने तो बनाया है। उस क्रिएटर को आप क्या जवाब दोगे? वो पूछेगा क़यामत के दिन, रोज़ महशर का जहाँ गुदाज बुअद, अव्वली पुरशिश नमाज बुअद। सबसे पहले नमाज के बारे में पूछोगी, आपने नमाज पढ़ी या ना पढ़ी? देख लो, अपनी ज़िंदगी को देख लो, हमने कितने सजदे किए हैं अल्लाह के हुजूर में। मौज़िन पुकार रहा है ना, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। क्या हमें अल्लाह के इस अनाउंसमेंट को सुनकर इग्नोर कर देते हैं, ठुकरा देते हैं, इनकार करते हैं, इनके मुनकिर बन रहे हैं, या उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं? लाइफ के अंदर हम जाते हैं, हमारे कदम उठते हैं, आज़ान सुनते ही हम मस्जिद में जाते हैं, तो समझो हम अल्लाह वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और उसको इग्नोर कर देते हैं तो हम अल्लाह के मुनकिर बन जाते हैं, अल्लाह के फ़राइज़ के हम दुश्मन बन जाते हैं। जो खुदा से दुश्मनी करके कौन पार पड़ेगा? ठीक है ना? हाँ, कर रहे हो ना तुम दुश्मनी दुनिया के अंदर, देख लो आगे मर कर। अभी तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे, और मर के भी चैन नहीं मिला तो किधर जाएंगे? कोई भागने का ऑप्शन नहीं, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं खुदा से बचने के लिए, कोई सिफारिश नहीं। कहते हैं वली छोड़ा देगा, बुज़ुर्ग छोड़ा देगा, औलिया छोड़ा देगा, कुतुब छोड़ा देगा, मुरीद छोड़ा देगा, मुर्शिद छोड़ा देगा। उनकी आपसे ज़्यादा पिटाई होगी। जी हाँ, फलाई से सुन लो, आपसे ज़्यादा उनकी पिटाई होगी,
کیونکہ ان کی رسپانسبلٹی بڑھ کر ہے. پبلک کا چندہ کھاتے تھے, پبلک کے پاس گفٹ لیتے تھے, کوسٹلی گاڑیوں میں گھومتے تھے, ہائی فائی بنگلے میں رہتے تھے. اللہ کے نبی تو چٹائی پہ بیٹھتے ہیں, تم ہائی فائی بنگلے استعمال کرتے تھے, ہائی فائی ڈائٹیں کھاتے تھے, اچھے اچھے مشروبات پیتے تھے, اور کیا مریدین سے چندہ اکٹھا کرتے تھے؟ کیا اللہ نے تم کو اس لیے پیدا کیا تھا یا تمہارے دل میں خدا کا خوف بھی تھا؟ فاقہ کش نبی کی زندگی کو بھی آپ نے اپنایا تھا. اللہ کے نبی کے گھر کے اوپر 2 مہینے تک چولہا نہیں جلتا. ہمارے مریدینوں کے یہاں دعوتوں پہ دعوتیں, ڈائٹ پہ ڈائٹ, بہترین قسم کے مرغ و مسلم چلتے ہیں, اور ہم نے ان کو اپنا رہبر مان رکھا ہے. دوستو, میں کسی مسلک کی برائی نہیں کرتا, میں کسی کے بزرگ کی برائی نہیں کرتا. بے شک اللہ والے جو ہیں وہ ہیں اور اللہ ان سے راضی ہے, لیکن جو جتنا بڑا عالم ہوگا, رہبر ہوگا, قوم کو ریپریزنٹیو کرے گا, قوم کا قائد ہوگا, ان کی اتنی ہی پکڑ ہے. اللہ کے گھر اتنی ہی پکڑ ہے. مقربارہ بود بے شہرانی, جو اللہ کا جتنا نزدیک ہوتا ہے اس کے امتحانات بھی سخت ہوتے ہیں, پکڑ بھی سخت ہوتی ہے. عالموں کی پکڑ سخت ہوگی, تم سے زیادہ عالموں کی پکڑ ہوگی, کہ لوگوں کو چوتیا بناتے تھے, چندہ اکٹھا کرتے تھے, لوگوں کے سامنے اپنی عزت, اپنی ڈگنیٹی کو ظاہر کرتے تھے. کیا خدا کا خوف تمہارے دل میں نہیں تھا؟ رب کی تسبیح کتنی پڑھتے تھے, اللہ کا ذکر کتنا کرتے تھے, حلال روزی کتنا کماتے تھے, لوگوں کو نیک بات کتنی بتاتے تھے. ہم نے آپ کو دین دیا تھا, ہم نے آپ کو شریعت دی تھی, کیا لوگوں کو آپ نے سمجھایا؟ تو دوستو, بال بال کا حساب ہوگا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اگر ذرہ برابر رائی کے دانے کے برابر آپ نے نیکی کیا تو کل قیامت کے دن اس کو دیکھ لو گے. اور رائی کے دانے کے برابر اگر آپ نے برائی کی ہے, کسی کی گلا کی ہے, کسی کی غیبت کی ہے, کسی کی دولت کو چھینا ہے, کسی کے راستے کے روڑے بنے ہو, کسی کا حق اور حقوق اور ادھیکار اور رائٹ آپ نے مار رکھا ہے, تو بندے سے معافی مانگنی پڑے گی. دنیا کے اندر اگر آپ نے معافی نہیں مانگی تو یہ حقوق العباد کہلاتا ہے. قیامت کے دن آپ کی نیکیاں اس کو دی جائے گی, اور تو کوئی آپ کے پاس ہوگا ہی نہیں. چند ٹوٹی پھوٹی کوئی نیکی نکل گئی تو اگلے کو دی جائے گی. تو دوستو, ڈرو اللہ سے. چھوٹی سی زندگی ہے, اس کے اندر رب کو یاد کرنے کی کوشش کرو. دوستو, کوئی ساتھ نہیں چلے گا, نہ اولاد چلے گی, نہ مالیے چلیں گے, نہ یہ تمہاری کوسٹلی گاڑیاں چلے گی, نہ یہ باغ اور باغیچے, نہ یہ تم نے جو دولتیں اکٹھی کر رکھی ہے, بینک بیلنس کر رکھا ہے اور گنتے رہتے ہو کہ اب اتنا ہم نے پیسے کما لیے, اتنا ہم نے انویسٹ کر لیا, اتنی ہم کو پروفٹ مل گیا. یہ پروفٹ, یہ دولتیں, یہ ثروتیں, یہ ڈگنیٹی, یہ عزتیں جو تم نے اویل کر رکھی ہے, یہ تمہیں کوئی کام آنے والی نہیں ہے. لاد چلے گا بنجارا جب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا. یہ دنیا کی ساری چیزیں ٹھاٹھ پڑی رہ جائے گی, ٹھیک ہے. دولتیں, ثروتیں, اولاد, بیوی, سب یہاں رہ جائے گی. اور دینداری تو ہے نہیں. کہتے مول صاحب ہمارے گھروں میں کھڑکے ہوتے ہیں, رات من کی پورا ٹپا نہیں گزارندی, من کی نہ حاضری آتی, ڈرتی رہتی ہے, بچے ڈرتے رہتے ہیں. جو گھر کے اندر اللہ کا ذکر نہیں ہوگا اور خدا کا خوف نہیں ہوگا اور اللہ کے فرض کے سجدے نہیں ہوں گے, اس میں منکیاں کودے گی نہیں تو کیا کرے گی؟ حاضری نہیں آئے گی تو کیا کرے گی؟ چیخ و چلاٹی نہیں مارے گی تو کیا کرے گی؟ گھر میں لفڑے نہیں ہوں گے, جھگڑے نہیں ہوں گے, قصہ کلفت نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ رحمتیں برسے گی اللہ کی. تم تو اللہ کی نافرمانی کر رہے ہو, دنیا کے اندر تمہاری زندگی ڈوبی ہوئی ہے, تو پھر تو ایسا ہی ہوگا نا, ٹھیک ہے نا. اور پھر مولوی کہتے ہیں من کی کڈی ہے تو اب من کی نہ ٹھنڈا میں کروں گا. تو دوستو, یہ تو مولیوں کا حال ہے, اور یہ آج کل ہماری سوسائٹی کا حال ہے کہ برائیاں بے شمار پائی جاتی ہے اور خدا کا خوف کہیں بھی نہیں پایا جاتا. جب آپ صبح اٹھو تو یہ پڑھو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ ذکر کر لیا کرو, یہ تسبیح فاطمہ ہے, ٹھیک ہے. ارے یار 24 گھنٹے کے اندر اپنی زندگی کا حساب تو کر لیا کرو, اکاؤنٹنگ تو کر لیا کرو کہ میں خدا کا نام کتنا لیتا ہوں. یہ تو آپ کے اوپر ہے نا, اپنی زندگی کا جائزہ لے سکتے ہو نا. ہاں, رب کے ذکر سے جڑ جاؤ اور خدا کے حضور میں سجدہ کرو. سجدہ کرنا ضروری ہے. قرآن کہہ رہا اقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین. اس کا مطلب کیا ہوا؟ نماز کو قائم کرو اور مشرک مت بنو. یہ قرآن کا فتویٰ ہے, کسی امام کا نہیں, کسی مفتی کا نہیں, کسی شیخ الحدیث کا نہیں, قرآن کا فتویٰ ہے.
کہ نماز کو قائم کرو اور مشرک مت بنو۔ اس کا مطلب جو نماز قائم نہیں کرتے وہ کون ہے؟ مشرک۔ کافی ائمہ کرام کا بھی اس کے بارے میں فتویٰ ہے، کوئی اسلام سے نکل جاتا ہے، اور صحابہ کرام کا فتویٰ ہے کہ ہم اس کو اسلام سے باہر سمجھتے تھے، مرتد سمجھتے تھے جو نماز نہیں پڑھتا تھا۔ صحابہ کرام کا فتویٰ ہے، تمہارے مفتیوں کا نہیں ہے۔ ہم اس کو کافر سمجھتے تھے، ہم اس کو اسلام سے خارج سمجھتے تھے جو نماز نہیں پڑھتا تھا۔ یہ صحابہ کرام کا فتویٰ ہے۔